اللہ ہو اللہ اللہ کریم نے قرآن مجید اندر فرمایا کہ اللہ دے گھرن ہو ایمان والے آباد کر دیں تعمیر کر دیں ایسے تو رب کریم نے اللہ دے گھر مسجداں فرشتیاں کو بنوائیاں جنات کو بنوائیاں رب کریم نے کافراں کو بنوائیاں رب کریم فرماندے کہ اصل حق جڑا ہے اے ورثہ جڑا ہے مسلمان دا انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر جڑا ایمان آخرت تے ہے نا انہاں دا حق ہے کہ مسجد بنانی ہے مسجداں تے اللہ دی ذات جڑی ہے وہ فرشتیاں کولوں جنات دے کولوں کفار دے کولوں مسجد حرام جڑی ہے کافراں بد مذہباں بنا لیکن رب دا حق جڑا ہے اصل حق ایمان والا من آمن باللہ والیوم الآخر جنہاں دا ایمان آخرت تے اللہ دی ذات تے انہاں دا حق ہے اللہ دے گھر بنانا اللہ دے گھر تعمیر کرنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے جس بندے نے اللہ دا گھر بنایا من بنا للہ مسجد بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ اللہ دا گھر جنت دے تیار ہو جڑا اللہ دا گھر اللہ دی رضا دے اللہ دی واسطے بنائے اللہ دا گھر جنت تیار فرماندا چاہے وہ جنہ شاپال ہے جنی توفیق ہے جنی ہمت ہے خود دیہاڑی لگا دے یعنی کہ اپنا کچھ دیہاڑی دے دے جتنی بھی توفیق ہے دے دے اللہ کریم سب کوئی فرق نہیں جس طرح کہ دیے دے نال دیا جگایا جائے نا اس دیے نو کوئی فرق نہیں پڑتا کوئی اللہ دے خزانے کوئی کمی جتنے انسان خلوص پیدا کرے گا بلکہ محدثین سرکار نے مسجد کی تعمیر کے بارے اتنا ذکر فرمایا کہ فاخشہ عورت ہے بنی سعید تے اللہ دا گھر بنایا جا رہا ہے تو وہ گزر رہی ہے تے وہ تو لوگ بسے ہوں تو مشینہ بن گئی ہوں پچان آڑی آٹے آنے تو وہ تو ہاتھ نہ بس چم پہنچان دے سر وہ مطلب کہ پچا رہے وہ نہیں وٹ گئے نا ایک پھٹ چکی وہ نہیں بھی ایسا ہو گیا انہوں مطلب کہ مسین پکڑا دی اللہ کریم نے اسے ایک پھٹ دے بدلے سارے سارے گناہ معاف فرما اتنا اتنا مقام ہے اللہ دے گھر بناؤں گا اتنا ثواب ہے اللہ دے گھر دی صفائی اللہ دے گھر تعمیر اللہ دے گھر آباد کرنا بنانا یہ اہل ایمان دا اہل حق دا مسجد سارے بنو گے لیکن اصل مسئلہ حق جو ہے اہل سنت جماعت اللہ پاک نے نقشان عطا فرمایا مقام عطا فرمایا کہ حضور دی محبت حضور دی آل بیت دی حضور دی صحابہ دی حضور دی اولیاء دی محبت رکھ کے اللہ دے گھر بنانا پھر رضیا اللہ دی بارگاہ بڑا مقام ہے اے نہیں کہ یہ بد بد مسجد بنا رہے ہیں بڑی عالی شان بنا رہے ہیں جو بنا رہے ہیں لیکن جب تک ایمان نہیں ہوئے گا مسجد فائدہ نہیں مسجد نہیں فائدہ نہیں بلکہ حدیث شریف کے اندر ہوتا ہے قرب قیامت کا ٹائم آئے گا دجال کا دور ہے دجال ساری بستیاں میں شمار کر دے گا ایک مدینہ طیبہ اور مکہ مکرمہ یہ دو بچن سرکار نے فرمایا کہ جڑے لوگ اللہ دے گھر آباد کرنے والے اللہ دے گھر اٹیچ رہنے والے اللہ دے گھر دل لگانے والے لوگ ہون گے نا فرشتے اگر آسے پاس ہون گے نا فرشتے ہاں کے لے آن گے مسجد دے اندر اور مسجد نو کشتی بنا کے بیڑی بنا کے گھسیٹ کے خانہ کعبہ دے کول رکھے جائے گا کیوں کہ حضور نے فرمایا کہ جڑی مسجداں بنتی ہیں نا جتھے جتھے نہیں رکھی اللہ دی قدرت ہے اللہ دا نظام ہے حدیث شریف ہوندا ہے جدوں خانہ کعبہ بنایا گیا نا خانہ کعبہ تعمیر کیتا گیا تے او پتہ کہ اور پتھر جڑے نے بڑے عالی شان مختلف جگہ تو کوئی ابو قبیس پہاڑ دے کوئی تور پہاڑ دے کوئی یمن دے مختلف جگہ دے پتھر سے خانہ کعبہ نے بنایا گیا جو تعمیر کیتا گیا آسے پاسے جدہ مصری بڑھون دے نا دے نال بھن توڑ کر دے نو یعنی کہ پتھر نو صحیح کرنے واسے وہ کافی کچرا جے رہے نا خانے کعبے دا سے کافی کچرا بن گیا او دو کرینا دے تے کھاتا ہے نہیں یا بس جدہ وہ ہے شاور ہے یا دوسرے ٹریکٹر یہ وہ اٹھانے والے کچرا ہٹانے والے تے نہیں سن تو اللہ دے نبی ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا یہ پتہ نہیں کون ہے کچرا کس نے کری رب کریم نے فرمایا دا بندوبست کرنے رب کریم نے فرمایا یہ کر لے اللہ نے حکم فرمایا جبرائیل علیہ السلام نے جبرائیل پر مار تے جتھے یہ خانے کعبے دی اے بندے ایک تعمیر دا ٹکڑا گرے گیا اوتھے بسے بنے
ਜਿਬਰਾਇਲ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਪਾੜ ਮਾਰਿਆ ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਫੈਲ ਗਏ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਗਏ ਨੇ ਡਿੱਗੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਡਿੱਗੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਉੱਥੇ ਬਣਨਾ ਹੈ ਕੁਰਵੇ ਕਿਆਮਤ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬੇੜੀ ਦੀ ਜ਼ਲਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੱਬ ਕਰੀਮ ਮਤਲਬ ਕਿ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਦੇ ਬੋਲ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਗਾ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨੂੰ ਤਾਮੀਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬਣਾਉਣੇ ਵਾਲੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਹੋਣੇ ਵਾਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹਾਂ ਕੇ ਲਿਆਣਗੇ ਧਕੇਲ ਕੇ ਲਿਆਉਣਗੇ ਪਕੜ ਕੇ ਲਿਆਉਣਗੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਕਿਸ਼ਤੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਦੇ ਸਦਕੇ ਸਭ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਵਾਫਿਰ ਦਾਵਾਨ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕੀਦੇ ਦਾ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਅਕੀਦਾ ਲਸਣ ਜਮਾਤ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਅਕੀਦਾ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਮਸਜਿਦਾ ਬਣਾਓ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੋ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਮੁਨਾਫਿਕੀਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਬੁਗਰ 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 ਬੜੇ ਉਹਨਾਂ ਮਸਜਿਦ ਬਣਾਈ ਮਸਜਿਦ ਬਣਾਈ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਓ ਸਾਡੀ ਮਸਜਿਦ ਅੰਦਰ ਕਦਰ ਬੰਜਾ ਫਰਮਾਓ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾ ਤਕੂਮ ਫੀ ਅਬਦ ਮਹਬੂਬ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂ ਕਿ ਵੱਲਦੀ ਨਸਜਿਦ ਵੱਲਦੀ ਨਤਖੂ ਮਸਜਿਦ ਅੰਦਰਾਰ ਵ ਤਫਰੀਕਾ ਬੈਨ ਮੂਮਿਨੀਨ ਐ ਮਹਬੂਬ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਤੋਖ ਦੇਣੇ ਵਾਲੀ ਮਸਜਿਦ पुराने मुनाफिक लैके आने की गलां करेंगे ये काम सारे मुनाफिक तो आदम ने कहा आदम जिस दिन लग जाए उसे ऐब नजर नहीं आता ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਖਾਦਮ ਰਜ਼ਵੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਹਜ਼ਾਰ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਦਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਟੁੱਟ ਕੇ ਕਰਨੀ ਹਾਂਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਅੰਨੇ ਵਾਰ ਕਰਨੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਦੇਣਾ ਵਾਰ ਦਾ ਵਾਰ ਸੀ ਜਿਆਦਾ ਬਣਾ ਲਈ